کہ اسلام صرف عبادتوں کا نام نہیں ہے، یا کوئی آدمی کہے کہ میں نماز نہیں پڑھتا ہوں، اللہ کے راستے میں بہت خرچ کرتا ہوں، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہوں، اب لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے رہتا ہوں، میں کامل مومن ہو گیا، نہیں، ساری چیزیں اس کی زندگی کے اندر ایمان کے مطابق ہونی چاہیے، اسلام کے موافق ہونی چاہیے، شریعت کتاب اللہ اور سنت رسول کے مطلوب تقاضوں کے عین موافق اور مطابق ہونے چاہیے، تب جا کر کے وہ اسلام کا تصور اور کنسپٹ اپنی زندگی کے اندر پا سکتا ہے، اور ایک انسان کا عقیدہ بھی اسلام کے مطابق ہو، اسلام کی عبادت بھی اسلام کے مطابق ہو، انسان کی بندگیاں بھی اسلام کے مطابق ہو، اسلام کا انسان کا کاروبار، لین دین، ہاں، اور اس کے اخلاق، کردار، معاملات، ساری چیزیں، ہاں، اس کا بود و باش، طرز زندگی، ہاں، اس کے تمام زندگی کے معاملات، ساری چیزیں اللہ رب العالمین کی شریعت کے موافق اور مطابق ہو، تب جا کر کے وہ سچا اور پکا اور کامل مومن بن پائے۔ اللہ رب العالمین نے کہا، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ پوری آیت کے ذکر کرنے کا، وہاں اس آیت کریمہ کو آپ جا کے دیکھیے، اللہ نے کیا کہا، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، اللہ نے کہا کہ نیکی صرف یہی نہیں ہے جو تم سمجھتے ہو، بہت سارے نمازی لوگ کیا سمجھتے، میں جماعت سے پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہوں، بڑا پکا مسلمان ہو گیا میں، ہاں، اب چاہے جو کروں، تو کہا کہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، کہا کر کے اپنی جبین نیاز تم مشرق و مغرب کی طرف جھکا دو اور سوچو ہم پکے مسلمان ہو گئے، ساری نیکی کا تصور، ساری نیکی کا سب کچھ مجھے حاصل ہو گیا، نہیں، اللہ نے کہا ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر۔ اللہ رب العالمین نے الملائکۃ والکتاب والنبیین ایمان کا ذکر کیا، اللہ رب العالمین نے کہا کہ آدمی کا ایمان درست ہو، اقام الصلاۃ واتى الزکاۃ، ہاں، آدمی نماز قائم کرے، ہاں، اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرے، یہ ساری چیزیں ایمان کے بعد، اور اسی میں اللہ رب العالمین نے ایک چیز ذکر کیا، ہاں، کہ انسان اپنا مال اپنے قرابت دار، رشتے دار اور دوسرے سارے، ایک پورا قرآن کریم کا ایک جامع، ہاں، نیکی کا تصور اس میں اللہ رب العالمین نے پیش کیا کہ اصل نیکی ہے کیا، تو اس میں اللہ نے عقیدے کا ذکر کیا، عبادت کا ذکر کیا اور معاملات کا ذکر کیا، اللہ رب العالمین نے کہا کہ آدمی کا ایمان اللہ، اس کے رسول، اس کی کتابوں پر ہو، اور وہ اپنا مال اللہ، ہاں، کی محبت میں یا مال سے محبت ہونے کے باوجود، ہاں، اپنا مال اپنے قرابت دار، رشتے دار، غریبوں، مسکینوں پر خرچ کرے، یہ بھی ہو، نماز قائم کرے، زکوٰۃ دے، ہاں، اور اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرے، اپنا وعدہ وفا کرے، ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے ایک آیت کریمہ کے اندر ذکر کر دی اور کہا یہ نیکی کا تصور ہے، یہ نیکی کا جامع ترین تصور ہے۔ تو اسلام، یہ نیکی کا تصور اسلام بھی ایسے ہے، اعتقاد، عبادات، معاملات، اخلاقیات، یہ ساری چیزوں کے مجموعے کا نام اسلام ہے۔ اب ایک آدمی نماز پڑھے اور اس کے اخلاق اسلام کے مطابق نہ ہو تو کامل مومن نہیں ہو سکتا۔